وہ کیا گھڑی تھی خدا کی قسم, کروڑوں سلام اس اسلامی بھائی پر جو میرا ہاتھ پکڑ کر مجھے پیر کی بارگاہ میں لے گیا اور اس کا مرید بنا دیا. کروڑوں سلام اس اسلامی بھائی پر, کروڑوں سلام اسلامی بھائی پر کہ پھرتا تھا مارا مارا شہید مسجد آپ بھی سن کر خوب رہنما ہے, کتنا پیارا رہنما ہے, کتنا مخلص رہنما ہے. اے اللہ ہمیں مرتے دم تک اس رہنمائی کی رہنمائی ہمارا مقدر کر دے, اس کی غلامی ہمارا مقدر کر دے. ہم وہاں پر بھی جدائی لائے